अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारियम मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। सियासी जोड़ तोड़ का सीजन आ गया है। इलेक्शन की तारीख अनाउंस होने के बाद कौन इत्तेहादी होगा, कहां सीट एडजस्टमेंट होगी, किसके प्रोस्पेक्ट ज्यादा हैं, किसके लिए मुश्किलात हैं, प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद बाप पार्टी में भी तब्दीली आ गई है। रातों रात हमने देखा कि उसकी सदारत तब्दील हो गई। इसके जरा पॉलिटिकल जो भी रिपरकशंस हैं उस पर बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में सिंध का जिमनी इलेक्शन भी हो रहा है और पीपल्स पार्टी अभी तक बज़ाहिर आगे है, जो मुर्तज़ा वहाब साहब जीत रहे हैं। सो प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में जरा सिंध की सियासत पर भी बात करेंगे, लेकिन आगाज करते हैं। आज हमने देखा फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी, उनको पेश कर दिया गया अदालत के अंदर। कल जब उनकी गिरफ्तारी हुई थी तो सबको इस हवाले से क्यूरियोसिटी थी कि वो केस क्या है जिसकी बेसिस पर उनको गिरफ्तार किया गया। कोई कह रहा था कोई पुरानी मामलात हैं, कोई एटीसी के मामलात बता रहा था। आज सुबह फाइनली क्लियर हुआ कि 50 लाख रुपए के लेन देन के लिए फवाद चौधरी साहब के अगेंस्ट एक कंप्लेन थी और जो कंप्लेनेंट था उन्होंने कहा कि मुझको धमकियां लगाई गई। इसके बाद फवाद चौधरी साहब को गिरफ्तार किया गया और आज फिर उनको पेश किया गया। लेकिन जो उनके मुंह पे कपड़ा डाल के जिस तरीके से पेश किया गया, ये भी एक अनोखी मंतक थी, जिसमें इस तरह के केसेस के अंदर यूजुअली मुलजिम को पेश किया ऐसे जाता नहीं है। सो जब ये केस कौन सा था, ये एफआईआर कहां से नमूदार हुई अचानक, इसके बारे में जो फवाद साहब की अहबा, उनका कहना था कि वो इस केस से लाइल्म थी। जरा सुनिए उन्होंने क्या कहा। लगा के वो लेके आए हैं, लेकिन सिर्फ मेरी गुजारिश ये आईजी इस्लामाबाद से कि हमें बताया ही नहीं गया कि वो किस केस में मतलूब है और किस केस में उनकी गिरफ्तारी डाली गई है। तो वो एफआईआर अभी उन्होंने डीसील की और अभी बताया है कि ये केस रिश्वत लेने देने या करप्शन का है। अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कि ये एफआईआर बिल्कुल बेबुनियाद है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। फवाद चौधरी साहब की एक पार्टी भी है, इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी आईपीपी। इसलिए हम कह रहे हैं ये उनकी पार्टी है क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते वो उनको देखा गया, वो पाए गए, मुलाकात हुई उनकी जहांगीर तरीन से, अलीम खान साहब के साथ। इसके अलावा उन्होंने वो पार्टी ज्वाइन भी की थी, लेकिन उसके बाद इतने ज्यादा एक्टिव नहीं थे। तो जाहिर सी बात है ये सवाल उनकी पार्टी से पूछना बनता था कि भाई आईपीपी के एक मेंबर क्यों गिरफ्तार हो रहे हैं। फिरदौस आशिक अवान साहिबा जब कल मेरे शो पे मौजूद थी, उनसे ये सवाल मैंने पूछा कि भाई वो आईपीपी में है या नहीं है, आपकी तरफ से इस पर कोई रद्दअमल क्यों नहीं आ रहा। तो उन्होंने जो कंफ्यूजन का जिक्र किया फवाद चौधरी की, वो सुनिए। वो कोई कंफ्यूजन का शिकार है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से उस वक्त भी वो जब आए थे तो उनका ये मुतालबा था कि मुझे मेरा नाम निकाला जाए, वो जो नो स्टॉप लिस्ट है उसमें से मेरा नाम निकाला जाए। तो हमारा उस वक्त भी यही मौकफ था कि ये आईनी और कानूनी जो रास्ता है उसको आपको इख्तियार कर। फिरदौस साहिबा ने यह भी कहा कि फ्रंट फुट पर आकर नहीं खेल रहे फवाद चौधरी साहब और इस इब्हाम को दूर होना चाहिए है। जवाबन जो फवाद साहब की एहलिया हैं, उन्होंने इस इल्जाम का क्या जवाब दिया, सुने। कल फिरदौस आशिक अवान साहिबा भी कह रही थी कि जी उनकी राहें सीधी नहीं हैं, उनकी गे सीधी नहीं है। पहले तो उनकी राहें पूछे ना, पहले तो उनकी राहें पूछें कि उनकी राहें कहाँ किस पार्टी की तरफ जाती हैं। जिसकी हुकूमत आती है वो उस तरफ चली जाती हैं, जिसके साथ पार्टी बननी होती है वो उस तरफ चली जाती हैं। तो बज़ाहिर फवाद चौधरी साहब का सियासी जो स्टेटस है वो भी अनक्लियर है, उसमें भी इबाम है, और जो कानूनी केसेस का स्टेटस है उसमें भी इबाम है। बहरहाल जी इस केस को हम फॉलो करते रहेंगे, लेकिन इसके साथ साथ जो नई डेवलपमेंट्स हुई है उस पर भी बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं अतर काज़मी साहब, आमिर जिया साहब, आमिर इलियास राना साहब थोड़ी देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे। इस वक्त अगर हम बात करें तो पूरे मुल्क के अंदर एक ग्रैंड डायलॉग की बात कर रही है इस मुल्क की सियासी क़यादत। अब जाहिर सी बात है जिसको इस वक्त इलेक्शन के रिजल्ट सूट करेंगे, पीएमएलएन वो चाहेगी कि ये सारी बात हो इलेक्शन के बाद। कुछ जमातें कह रही हैं कि इलेक्शन से पहले बैठकर भी बात कर लेनी चाहिए। पीएमएलएन के अंदर से भी आवाजें इलेक्शन से पहले बैठकर नए रूल ऑफ द गेम तय करने की बात कर रही हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातों के लीडरान की क्या पोजीशन है, जरा ये सुनिए। मिसाकी जमहूरियत पे मैं समझता हूं कि सारी जमातें को आना चाहिए, और वैसे अच्छी बात होगी अगर पीटीआई भी मिसाकी जमहूरियत को सदर साहब सबको बुलाएं। देखें अगर आपने इलेक्शन से पहले नहीं बैठे, किस चीज पे बैठना है। हमारा तो एक नुकता है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। अगर आपने फ्री एंड फेयर इलेक्शन ना किया उसके बाद आपने किस चीज का डायलॉग करना है। हमें कुछ ना कुछ इसका हल जो है जॉइंटली सबको मिलके जो भी स्टेक होल्डर्स हैं एक रोड मैप बनाना पड़ेगा कि हमने किस तरह इस मुल्क को चलाना है। मैं ये कह रहा हूं कि जनाब मेरी राय ये है कि अगर आप लोग आज नहीं बैठेंगे तो मुल्क आगे नहीं चलेगा। हमें माजी के तल्ख तजर्बात और हादसा से सबक सीखते हुए एक अफ़हाम तफ़हीम, एक दूसरे के लिए दरगुजर, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन के साथ रोशन मुस्तकबिल की तरफ आगे सफर तय करना है। हमारी जरूरत और मुल्क की जरूरत यह है कि हमें आपस में मफाहमत करनी चाहिए।
सो इंतखाबात की तारीख तो आ गई, लेकिन इंतखाबात की सेहत क्या होगी, उनका मयार क्या होगा, उनको मानना ना मानना, ये सारे मामलात तो इलेक्शन के बाद के हैं। इसहाक डार साहब कहते हैं कि जैसे भी इंतखाबात होंगे, जो भी नताइज आएंगे वो मानने पड़ेंगे। इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन वी मस्ट ऑल्सो प्री डिटरमिन एट द एंड ऑफ द डे जो भी जिसको मिलेगा हिस्सा, फिर हमें फिर ऑनेस्टी के साथ दिल से, ये नहीं कि वो पॉलिटिकल रीजन कि इलेक्शन के बाद हम कहें जी हम नहीं मानते क्योंकि हमें एक्स नंबर ऑफ सीट्स नहीं मिली। वट एवर द इलेक्शन रिजल्ट्स आर वी शुड ऑल एक्सेप्ट विद ओपन हार्ट। सो 2018 के बाद भी क्या पीएमएलएन की यही पोजीशन होती कि इलेक्शन के बाद जो नताइज हैं उसको हमें ओपन हार्ट से मानना होगा? ये एक दिलचस्प अलमिया है पाकिस्तान की सियासत का। अतर साहब, आपसे आगाज करते हैं। जो मुफाहमत की बातें हैं, ये खाली एक लिप सर्विस है ये इसके बारे में सीरियस सोच जमातों के अंदर है भी, या इट्स टिल टू लेट? अब इलेक्शन सर पे खड़े हैं, अब ना ऐसे डायलॉग की कोई गुंजाइश है, ना जगह है और ना माहौल है फ्रैंकली। देखिए, इस वक्त मुफाहमत किस चीज पे होगी? अब तो वैसे ही इलेक्शंस की तरफ जा रहे हैं। मुफाहमत तो पहले ही है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग वो तकरीबन एक पेज पे हैं। मुफाहमत तो ये है ना कि क्या तीसरा जो फरीक है उसको उतनी पॉलिटिकल एक्टिविटी करने की इजाजत होगी, जिस तरह डार साहब फरमा रहे थे कि सबको मानना पड़ेगा इलेक्शन के जो भी नताइज हैं। क्या सबको वो मौके भी मिल रहे हैं इलेक्शन से पहले वो अपनी सियासत करने के? क्या उसके ऊपर भी हमें सोचना पड़ेगा? वैसी सूरत हाल है या नहीं है? मेरे ख्याल में इस वक्त ये जस्ट लिप सर्विस, इस वक्त कुछ भी नहीं हो सकता। इलेक्शन के अंदर सबको पता है कि किसका कितना हिस्सा होगा, किसने क्या करना है। और फिर आपने ये भी देखा कि इलेक्शंस की अब तो अच्छी बात है कि डेट आ गई, लेकिन ये भी सामने आना बहुत जरूरी है कि कौन सी वो शख्सियात थी। ये डार साहब इलेक्शंस के हवाले से आज से 3 महीने पहले क्या कहते थे असेंबली में खड़े होके? नो इलेक्शंस, व्हाट इलेक्शंस। अब ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस को मान लो, उस वक्त ये कहते थे व्हाट इलेक्शंस। तो ये भी देखें, जो अदालती निजाम है वहां से जो फैसले आ रहे हैं उसमें यकीनन इस चीज को भी देखना पड़ेगा कि वो कौन लोग थे जिन्होंने 2 सूबों में इलेक्शंस नहीं होने दिए, जिन्होंने आइन को निगल लिया। अब अदालती जो फैसले हैं वो आइन को हजम करने के लिए दवाई के तौर पे इस्तेमाल नहीं होने चाहिए, ना ही फकी के तौर पे। उसमें इस चीज का तयन होना चाहिए कि वो कौन लोग थे जिन्होंने 2 सूबों में अवाम का राइट छीना, और वो यही मोजिज शख्सियात थी जो अभी बातें बड़ी अच्छी अच्छी कर रही हैं। ये उस वक्त असेंबली में खड़े होकर कहते थे आप करवा लें इलेक्शंस, हम नहीं करवाते। तो ये इशू है कि अब मेरे ख्याल में टू लिटिल टू लेट, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि अच्छा और एक साफ एंड शफाफ इलेक्शन होगा, इसलिए कि ये जो बहरानी कैफियत है ये कतन मुल्क के लिए दुरुस्त नहीं। बहरानी भी है, हिजानी भी है, अनसर्टेनिटी भी है। आमिर ज़िया साहब, आपका क्या ख्याल है सर इस हवाले से? अभी इलेक्शन तो होने हैं, इलेक्शन फिर जब हो जाते हैं तो फिर उसके रिजल्ट चाहे जैसे भी हो, 2018 के अंदर में देखा कि पीडीएम इत्तेहाद ने वो नताइज माने, डिस्पाइट अपनी तमाम तर जो उनकी उस वक्त इलेक्टेड सेलेक्टेड की एक बहस थी। 2002 आप तो मुझसे बेहतर समझते हैं, 2002 के अंदर इलेक्शन हुए, मुल्क के कंट्रोवर्शियल तरीन इलेक्शंस में से एक थे, लेकिन उसके भी नताइज माने, सिस्टम आगे चला। तो क्या एक जनरल अंडरस्टैंडिंग है पॉलिटिकल जमातों के अंदर भी कि भाई जब नताइज आ जाते हैं, चाहे हमारे हक में आए या ना आए, सिस्टम को आगे धक्का देने के लिए वो नताइज मानने पड़ेंगे? अब मुझे नहीं पता कि सिस्टम इससे आगे जा रहा है या उसी जगह पे मुंजमद है या हम पीछे जा रहे हैं। तो ये भी एक बहस तलब मेरे ख्याल में बात है। अभी आपने बात शुरुआत की थी जी नेशनल डायलॉग, कोई एपीसी की बात करे, कोई किसी चीज की बात करे। हमारे यहाँ ये जो कार्ड है मैं समझता हूँ बड़ा ओवर प्लेट और ओवर हाइप कार्ड है। हमारी अगर हम तस्लीम करते हैं कि जी पार्लिमानी फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है हमारे यहाँ, तो फैसले जो होते हैं वो पार्लियामेंट में होते हैं। और ये जो होता है कि जी तमाम मुसलमान जो है नील के साहिल से लेकर तबका के काशगर एक हो जाएंगे और बैठ के कोई डायलॉग करेंगे, कंसेंसस बनाएंगे, तो ये ना माजी में हुआ है और ना ये आने वाले दिनों के अंदर होने जा रहा है। अतर ने बिल्कुल सही कहा कि बड़ी चीजों के ऊपर जो हमारी पीडीएम की कल तक हुकूमत में शामिल जमातें थी, या पीडीएम पीपल्स पार्टी और पीडीएम की जमातें, उनमें काफी हद तक जो है उनको पता है कि जी क्या होना है। इलेक्शन से पहले थोड़ा बहुत फायर वर्क्स होगा, इनके दरमियान होगा, ज़ाहिर है कि इलेक्शन लड़ने हैं लोगों ने, लेकिन फिर जो भी नतीजा आता है उसके बाद नजर ये आता है कि हो सकता है कि जमातें दोबारा साथ काम करने पर मजबूर हों। मैं मजबूर का लफ्ज़ इस्तेमाल करूं, हो सकता है कि विलिंगली कर रही हूं। ज्यादा बड़ा सवाल ये आता है कि हमारे यहाँ खुदा करके कि इंतखाबात की तारीख का तो ऐलान हो गया, अब उससे बड़ा सवाल है कि जी क्या इंतखाबात जो हैं साफ शफाफ और गैर जानिबदार होते हैं नहीं होते, क्योंकि जब तक इस तरह से नहीं होंगे तो हम वो जो कहते हैं ना कि पाकिस्तान की सियासत में जूतियों में दाल बट रही है और एक महाजराई है, वो कैफियत जारी और सारी रहेगी। पाकिस्तान में अगर हमें सियासी इस्तेकाम की जरूरत है तो उसका वो उसी वक्त आएगा कि जब यहाँ पर ऐसे इंतखाबात हों जिसको अवाम भी कबूल करें और जो मेन प्लेयर्स हैं वो भी कबूल कर रहे हों। अब ये काम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है
اور میرے خیال میں ہمیں توقعات اچھی رکھنی چاہیے کہ لیٹس ہوپ کہ ٹھیک ہے آپ نے انتخابات کی تاریخ دینے میں دیر کر دی ہے اور پنجاب میں انتخابات نہیں ہو سکے, کے پی میں نہیں ہو سکے وقت پر, اور حتیٰ کہ جنرل الیکشن بھی نہیں ہو سکے, لیکن جب بھی ہو رہے ہیں دیر آئے درست آئے تو امید اچھی رکھنی چاہیے. گو کہ بعض لوگ جو ہیں ابھی تک شکوک و شبہات کے شکار ہیں. تو کہ پر آپ کو پتہ نہیں یہ بات آپ نے نہیں کرنی, عامر ضیاء صاحب آپ کو پتہ ہے یہ بات آپ نے نہیں کرنی کہ شکوک شبہات کا آپ نے اظہار نہیں کرنا. میں کچھ اور بات کر رہا ہوں, آپ نے اظہار نہیں کرنا ان کا. سوری ماری, میں یہ نہیں کہہ رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انتخابات تو ہوں گے, 16 آنے ہوں گے, لیکن اب کورٹ کو یہ بھی یقین دہانی کرانی چاہیے کہ جی شفاف اور صاف ہوں گے اور تمام پلیئرز کو جو ہے اس میں برابری کا موقع ملے گا. یہ نہیں ہوگا کہ ایک لاپ سائیڈڈ طریقے سے کسی جماعت کے فیور میں ہو اور کسی کے خلاف ہو. تو یہ اس بات کی شکایت تو پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے, اس بات کی شکایت یہ جو پیپلز پارٹی والا نقطہ ہے نا یہ آپ کا دلچسپ ہے. ہمیں عامر الیاس رانا صاحب نے بھی جوائن کر لیا اسٹوڈیو میں. یہ پارٹی پی ایم ایل این کا فرینڈلی فائر ہے کہ ظاہر سی بات ہے پنجاب میں بچپن سے الیکشن ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے ہیں, روایتی حریف ہیں, وہ اس پورے سیٹ اپ میں 18 ماہ میں غیر فطری اتحاد کے تحت بیٹھ تو گئے, لیکن بیان بازی کس کے خلاف کریں گے اور آپس میں ایک دوسرے کے خلاف ہی کریں گے. تو یہ جو باتیں ساری ہو رہی ہیں یہ صرف ایک چھوٹی موٹی بینٹر ہے پولیٹیکل, یا واقعی کوئی ان کے درمیان مسئلے مسائل ہیں؟ الیکشن ہمیشہ سیاسی لڑائی پہ اور سچ لڑائی پہ لڑا جاتا ہے. ہر ایک کو اپنا اپنا کیک میں سے حصہ چاہیے. ایک سیاست ہے اور ایک اقتدار ہے. حزب اختلاف میں اگر آپ جا رہے ہیں آپ کے پاس کتنی اسٹرینتھ ہے, اور اقتدار میں جا رہے ہیں تو آپ کیا اسٹرینتھ. ہر بندہ چاہتا ہے. زرداری صاحب چاہتے تھے کہ ان کا بلاول وزیر اعظم بنے, بی اے پی ان کو مل رہی تھی, ان کو پی ٹی آئی کے جو پنجاب سے جا رہے تھے, جو کے پی سے جا رہے تھے, ان کا خیال تھا وہ سارے ان کو ملیں گے اور وہ بہترین کیک کا حصہ لے کے اور وزیر اعظم بنا لیں گے بیٹے کو. لیکن وہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں ہی وہ خواب ٹوٹ گیا جب ان کو پتہ چل گیا کہ آئی پی پی بھی بن گئی ہے, پارلیمنٹیرین بھی بن گئی ہے, اور بی اے پی نے تھینک یو کہہ دیا. آج آپ دیکھ لیں کہ وہ قدوس بزنجو کو جو خط لکھ رہے تھے وہ پارٹی سے ہی فارغ ہو گئے اور خالد مقصی صاحب وہاں تشریف لے آئے ہیں اپنی پارٹی میں, اور انہوں نے اعلان کیا ہوا کہ وہ نون کے ساتھ کولیشن میں جائیں گے. ان کے آدھے ایم پی ایز جو نون سے آئے تھے, وہ میں نے وہاں پہ دوست ہے ہماری وزیر بھی رہی ہیں, ان سے جب میں نے پوچھا انہوں نے کہا دیکھیں نون کاف باپ پھر نون, یہ ہمارا دائرے کا سفر ہے بلوچستان میں. وہاں ایک سسٹم آپریٹ کرتا ہے, سسٹم کہتا ہے آپ ادھر, سسٹم کہتا ہے آپ ادھر, وہ چلے. کراچی میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ پی ٹی آئی کے اور مصطفیٰ کمال صاحب کے جب الیکشن ہو رہے تھے 2018 میں, ایک رات کو ٹیلی فون پہ کسی کی لڑائی ہو گئی. اچھا پھر آپ زیرو, مصطفیٰ کمال زیرو اور ہیرو پی ٹی آئی کے لوگ سوئے ہوئے اٹھائے گئے کہ بینر لگاؤ یار تم جیت گئے ہو, چائے پانی کا صبح انتظام کرو. یہاں الیکشن اس طرح ہوئے, لیول پلینگ فیلڈ آپ اور ہم مانگتے رہیں گے, ہم بات کرتے رہیں گے, لیکن زمینی حقائق یہ ہیں کہ ہر دفعہ اس طرح ہی ہوتا ہے. تو پھر ایک دفعہ اور کیوں نہیں. لوگ ہمارے دوست سوال کرتے ہیں کہ جی ماضی میں غلطیاں ہوئی تو آئندہ نہ ہو. بھائی اس کے لیے بیٹھنا پڑتا ہے, اس کے لیے آپ کو راستہ اور معیار بنانا پڑتا ہے. وہ تو الیکشن کے بعد بیٹھیں گے نا, اس سے پہلے تو کوئی گنجائش نہیں. لگا کے آپ اسٹیٹ پہ چڑھ سکتے ہیں, آپ نے 9 مئی کر لیا, اب آپ کے پاس راستہ بن نہیں رہا. میں اور آپ میڈیا بات کرتا ہے کہ جی بہت اچھی بات ہے, لیکن میڈیا کو وہی بات کرنی ہے نا جو سامنے موجود ہے. اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ جی چیف جسٹس نے یہ کہا ہے تو لیکن چیف جسٹس نے میڈیا کی اس گفتگو کا نتیجہ یہ ہوا کہ انہوں نے پریس ریلیز جاری کی کہ ہم اس پہ نہیں کر رہے. یہاں فیک نیوز پہ جب بات ہونے لگی, جب پی ٹی آئی کو بہت شوق ہوا تھا کہ میڈیا کو دبانا ہے, فواد چودھری وزیر اطلاعات تھے, آج مشکل میں اللہ میاں نکالے, انہوں نے, میں نے ایک بات کہی کہ جناب فیک نیوز پہ اس کو سسپینڈ ہونا چاہیے کہ ٹی ایل پی کو اس نے کہا کہ انڈین پیسے سے بنی ہے, اور اگلے ہفتے وہ انڈین پیسہ ختم ہو گیا. میں نے یہ مطالبہ کیا, ہمارے دفتروں میں فون, ان کو نکالیں, یہ ہمیں جھوٹ کہتے ہیں, سیکرٹ فنڈ چیک کر رہے ہیں. میں نے کہا کر لو, میں نے کوئی جھوٹی بات نہیں کی. تم نے کیبنٹ میں پریس کانفرنس کہی کہ جناب یہ انڈین فنڈ, مطلب یہاں ملک اس طرح ہی چلتا ہے کہ آپ جب ادھر چلے جاتے ہیں آپ ادھر چلے جاتے ہیں, پھر آپ کے پاس راستہ کوئی نہیں ہوتا. سیاست یا تو یہ ہونی چاہیے کہ جی آئندہ کے لیے جیسے آپ کو فیسیلیٹیشن کونسل آپ نے بنا لی ہے, اس کے اندر اگر آپ کو ملک کو چلانا ہے تو 10-15 سال کے لیے سب فیصلے کرنے ہوں گے. ایسا مطلب صرف اس کے لیے نہیں کہ وہ تو ایک بن گئی, وہ پیسے بھی تبھی آئیں گے جب یہاں پہ کوئی آپ گورنمنٹ سٹیبل بنا لیں گے. اس الیکشن کے نتیجے میں, اس الیکشن اب چلے آ جائے نا, کوئی لیول پلینگ فیلڈ کی ایک نئی ڈیفینیشن ہے جو آپ کہتے ہیں کہ اس ملک میں پریگمیٹکلی یہی ہے, جس کے حالات ٹھیک ہیں, جس کے معاملات ٹھیک ہیں, اس کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ہے, دوسرے کے لیے مشکلات ہیں. اس الیکشن کے بعد سٹیبلٹی نظر آ رہی ہے ویسے آپ کو؟ سٹیبلٹی تو لانی پڑے گی, نظر نہیں آ رہی, بالکل مل نہیں سکتی آپ کو. جب آپ میں سب ہم اپنے اپنے دائرے کے سفر میں ہیں اور پاکستان اسی سفر میں گھوم رہا ہے, اور ہم نکلنے کے لیے آؤٹ آف دی باکس کوئی سولوشن نہیں چاہتے. میں تو بہت عرصے سے یہ کہہ رہا تھا کہ جناب آپ کو ڈی چوک میں فوج, سیاستدان, عدلیہ, سول بیوروکریٹس بٹھانے پڑیں گے.
ہر ایک کو کہنا پڑے گا کہ ہم نے یہ غلط کیا. فوج نے اگر کچھ عرصہ پہلے ایک پریس کانفرنس کرائی کہ ہم سیاست کرتے رہے, ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں, اس کے بدلے میں ان کے اوپر ایک اور نئی لڑائی ڈال دی کہ آپ کا نیا چیف بھی ہماری مرضی سے آئے گا, چاہے ہم لانگ مارچ کریں یا ہم کچھ بھی کریں. نہیں ملا آپ کو, آپ نے پھر 9 مئی کر دیا, آپ کو نہیں ملا. آپ اسٹیٹ جو عدلیہ سے آپ کو 20 ضمانتیں 2 دن جج بیٹھ کے ویٹ کر رہے تھے, وہ ختم ہو گیا کام. اب آپ اور ہم دوسرا طرح دیکھ رہے ہیں نا کہ جی پشاور کا بڑا آج وہ چل رہا ہے. بھئی یہ اس طرح ہی ہوگا جب تک آپ راستہ لیں گے نہیں, آپ کو راستہ نہیں ملے گا. میں اور آپ کتابی نصابی باتیں کرتے رہیں کہ جی بڑی اخلاقیات ہیں یہاں پہ تو بڑا ہے, یہ بھائی سب کچھ سب کے ساتھ ایسے ہوتا رہا. ٹھیک ہے, جو آج خوش ہے پھر کل روئے نا, یہی والی بات ہے نا. نہیں, وہ رو کے آج یہاں پہنچے, کبھی خوشی کبھی غم, دوبارہ خوشی دوبارہ غم, پم پم یہی کہتے آ رہے ہیں. بریک سے ہم واپس آتے ہیں. یہ جو بلوچستان کی بات کی نا, اس پہ بھی بات کریں گے. باپ پارٹی جو ہے ان کی صدارت ابھی ہم نے دیکھا کہ وہ مقصی صاحب کے ہاتھ میں چلے گی. مقصی صاحب سے بھی کوشش کریں گے ہم بات کریں بریک کے بعد, پھر اس پہ ہم تجزیہ لیں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پروگرام میں ہمارے ساتھ عامر الیاس رانا صاحب, اطہر کاظمی صاحب, عامر ضیاء صاحب تو موجود ہی ہیں, لیکن آج جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, بلوچستان عوامی پارٹی کی صدارت خالد مقصی صاحب کے پاس چلی گئی بلا مقابلہ. وہ صدر منتخب ہو گئے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود بھی ہے. یہ کیا ہوا, کیوں ہوا, اس کی ضرورت کیوں پیش آئی, خالد مقصی صاحب سے خود ہی پوچھتے ہیں. السلام علیکم مقصی صاحب. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ ٹھیک ٹھاک جی. سر, یہ کیوں پارٹی صدارت میں تبدیلی لانی پڑی بلوچستان عوامی پارٹی کی؟ کیا یہ کوئی ایک آلریڈی آن ایجنڈا آئٹم تھا جو کہ پہلے سے طے شدہ تھا, یا اس میں کوئی اچانک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے؟ وجوہات کیا تھی اس کی؟ جی, قدوس صاحب ہمارے سابقہ پریزیڈنٹ صاحب کی جو طبیعت تھی نا, وہ اجازت نہیں دیتے, تو مشاورت میں تو تھے, ہم پروسیس میں تھے. فائنلی ڈیسائیڈ کیا, ان کو بتایا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اس کو بھی میں کیونکہ میں بھی ٹائم نہیں نکال سکتا ہوں, تو مشورے سے ہوئی ہے. جی کیوں سر, وہ کیا ملک میں موجود ہیں یا ملک سے باہر ہیں؟ وہ آ گئے ہیں, کراچی میں. جی اچھا اچھا اچھا. سو وہ اتنا ہنگامی اجلاس کرنا پڑا جس میں پھر وہ بلا مقابلہ منتخب ہو گئے, تو وہ اس وجہ سے تھوڑا سا یہ سوالات اٹھ رہے. نہیں, بلا مقابلہ تو یہ تو لوگوں کا اعتماد ہے, سب نے مطلب ایک پورا سیشن ہوا ہے, پورا سسٹم ہوا ہے, مطلب کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو پورا پروسیس ہوا ہے, صحیح. سو اس میں جو اس وقت صورتحال ہے, یہ جو چہمگوئیاں تھی کہ بلوچستان عوامی پارٹی شاید ضم ہونے جا رہی ہے, کچھ ممبران جو ہیں چھوڑ کے نون لیگ میں جا رہے ہیں, ابھی اس کے بارے میں کیا کلیئرٹی؟ کیا بی اے پی باپ اپنی جدا گانا حیثیت برقرار رکھے گی اس الیکشن کے اندر؟ اب تو واضح ہو گیا, اس میں اب تو گنجائش ہی کوئی نہیں ہے. جو لوگ امید رکھ رہے تھے کہ ختم ہو جائے گی, ضم ہو جائے گی, وہ تو اب کیا گنجائش, اب کیا ہے باقی پیچھے؟ اس بات کو ابھی تک کسی کے ذہن میں اگر ہو تو آئی ڈونٹ تھنک کچھ رہتا ہے پیچھے. سو اس الیکشن کے اندر بی اے پی اپنے نشان, اپنے ٹکٹ, اپنے اس کے اوپر لڑنے جا رہی ہے الیکشن, یہ جو 2000 فل پولیٹیکل پارٹی ود آفس, پورے آفس بیئرز ہے, پورا سسٹم ہے جی ہمارا انشاءاللہ الحمدللہ. اور سر پارٹی انٹیکٹ ہے؟ کیونکہ کچھ لوگوں کے شاید نون لیگ کی طرف جھکاؤ اور اس میں جانے کی بھی خبریں تھی. جو کرنٹ کیئر ٹیکر پی ایم ہے, ابھی فی الحال پارٹی کے حصہ تو نہیں ہے, لیکن وہ اور ان کے ہم خیال لوگ جو باپ میں تھے, وہ پی ایم این کی طرف جھکاؤ تھا. اس کی کوئی ابھی صورتحال ہے یا پارٹی انٹیکٹ ہے آپ کی ساری؟ اب وہ جانے والوں کو کون روک سکتا ہے؟ اگر وہ جانا چاہ رہے تھے جہاں کمزور اسٹیل آف نروس چاہیے, مطلب سروائیو کرنا, پارٹیز میں رہنا بھی اس قسم کی ان پارٹی, تو اٹ شوز کہ ہماری پارٹی نے سروائیو کیا اور ٹھہر گئی ایسے مشکل وقت میں, تو اٹ مینز اٹ سروائیو. آئی تھنک ان کو چاہیے تو اب واپس آ جائیں. اب تو ان کو تسلی ہوگی کہ باپ پارٹی باقاعدہ زندہ ہے. سر, یہ جام کمال صاحب بھی باپ پارٹی میں ہی الیکشن لڑیں گے؟ نہیں جی, اب تو انہوں نے ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں کی, مگر ہم سننے میں آ رہا ہے کہ مسلم لیگ میں ملاقات ہوئی ہے ان کی, اور مسلم لیگ میں جانا چاہتے ہیں یا مسلم لیگ. ٹھیک ہے. سو ابھی تک ان کا سٹیٹس انکلیئر ہے باپ پارٹی کے حوالے سے؟ یہ ہم تو کلیئر ہیں, ہم تو کلیئر ہیں. یا انہوں نے آپ کو خداحافظ کہہ دیا ہے, یا ابھی ہے کچھ گنجائش ملاقاتوں کی, روابط کی؟ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی ابھی تک. یہ جو جانا ہے نا ہم لوگوں کا, ادھر کچھ سمجھ نہیں آ رہی, بس دعوتیں ہو رہی ہیں ابھی تک, باضابطہ کنفیوژن میں ہیں لوگ. ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کب اعلان کریں گے, کیا کریں گے. اور کاکڑ صاحب جو موجودہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہیں, ان کی کا جھکاؤ؟ وہ تو میرے خیال چھوڑ چکے ہیں وہ لوگ تو. اب ویسے بھی وہ ایز اے پرائم منسٹر تو ان کا بھی ایز اے پولیٹیکل پروسیس میں نہیں ہے, بٹ آئی تھنک وہ بھی جھکاؤ مسلم لیگ کی طرف ہی ہے میرے خیال. ٹھیک ہے. اور اس بات کا کبھی امکان ہے کہ اس کے بعد جب ان کی ٹینیور ختم ہو وہ نون لیگ کو جا ملے؟ یہ میں ان سے پوچھ کے آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. اور پیپلز پارٹی وغیرہ کے ساتھ بلوچستان کے اندر کوئی آپ کی انڈرسٹینڈنگ, کیونکہ آگے الیکشن کیا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے یا اس کی گنجائش ہے یہ آگے الیکشن میں جو ہونا ہے؟
हम फुल जो पॉलिटिकल प्रोसेस है ना जी, हम ओपन हार्ट वाले लोग हैं। बाप पार्टी का सर्वाइवल का मेन है ही ये कि वी हैव ओपन एंड स्ट्रेट माइंड, वी हैव गॉट गुड इंटेंशंस। तो हम सारी पार्टियों के साथ बैठेंगे, बात करेंगे, देखते हैं। देखिए पॉलिटिकल प्रोसेस है, सीट एडजस्टमेंट्स अलायंस करना, ये तो यही तो खूबी है इसका। सही, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे खालिद मक्सी साहब। कुछ उनकी जो जमात के खदोखाल हैं अतर काजमी साहब, उनको कहते हैं कुछ लोग जा रहे हैं, जाम कमाल साहब के स्टेटस के हवाले से उनको मालूम नहीं है। कह रहे पार्टी तो बाप लड़ेगी इलेक्शन इस दफा जुदा गाना, वो कोई मिलना मिलाना जम होने वाली बात तो उन्होंने इसको रूल आउट कर दिया। आपके सामने ही है, मैंने सवाल पूछा उनसे। जी देखिए, वैसे तो इलेक्शन से पहले भी मुलाकात हुई थी, सॉरी इलेक्शन कह रहा हूं, निगरान हुकूमत आने से पहले मरियम बीबी, बल्कि काकड़ साहब ने मुझे खुद बताया था कि हम गए थे मिलने के लिए और उस वक्त हमें कहा गया था कि आप नून लीग में शामिल हो जाएं, और हमने कहा कि हम इलेक्शन के बाद फैसला करेंगे। तो हो सकता है अब इलेक्शन के बाद काकड़ साहब कोई फैसला करें कि उन्होंने किधर जाना है और क्या करना है। लेकिन अब बाप पार्टी, आपको पता है कि बलोचिस्तान की हद तक ही एक रोल किरदार अदा कर सकते हैं। अब बलोचिस्तान में किसकी हुकूमत बननी है, यहां पे अगर कोई, मुझे लगता है थोड़ा सा कोई मसला होगा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मसला होगा। मुझे नहीं लगता कि नून लीग के साथ वो शामिल नहीं होंगे। अगर वो जमात में जम नहीं भी होते, उसके बावजूद अगर उनका वोट वहां पे होगा तो वो नून लीग के लिए होगा। काकड़ साहब की जो पहले मुलाकातें हुई और इस वक्त जो हालात हैं, मुझे यही लगता है कि फ्यूचर इत्तेहाद जो है बलूचिस्तान के अंदर, रिसेंट जो हमारा फ्यूचर है, उसमें काकड़ साहब का यानी बाप पार्टी का और शहबाज शरीफ साहब की पार्टी। पर इत्तेहाद एक मुख्तलिफ बात है आमिर ज़िया साहब, ये तो पार्टी के जम होने की गुफ्तगू थी कि शायद बाप पार्टी अपनी जुदा गाना हैसियत ही कायम न रखे, वो वापस PMLN को प्यारे हो जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है तोड़ फोड़ के नतीजे में 2018 के इलेक्शन में जैसे वजूद आया वैसे ही ये खत्म हो जाए। लेकिन इन सारी बातों को, र्यूमर्स को झुटला दिया अभी मक्सी साहब ने। उन्होंने कहा कि हम खुद ही लड़ेंगे इलेक्शन। एक छोटा सा जुमला ऐड कर दूं, जो काकड़ साहब की हुकूमत की कारकर्दगी, आपको लगता नहीं कि जम हो चुके हैं वो नून लीग में? फिर भी पूछ लेना फॉर रिकॉर्ड, ठीक है जी। जी आमिर साहब। अच्छा, एक तो ये जुमला बड़ा जबरदस्त अता किया अतर काजमी साहब ने। मजेदार बात है कि बलूचिस्तान की सियासत के अपने एक खदोखाल हैं, और उसमें मतलब है कि वो अमूमन आप देखें कि चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, यहाँ पर इतनी जो कौमी सतह की जमातें होती हैं वो इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं डाल पाती। वहाँ पे जो एक सूबाई सतह पे बलूचिस्तान का नाम बड़ा ज़रूरी है, वहाँ पर एक जो एक नेशनलिज्म है वहाँ पर, एक तो ये बात है। दूसरा ये समझना चाहिए कि बलूचिस्तान की सियासत जो है वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स की है, कि वहाँ पर ज़्यादातर जो सीट्स आती हैं वो सवाए पश्तून बेल्ट को आप निकाल दें, या जो मिडिल क्लास, जहाँ पे ग्वादर वादर में आपके थोड़े से मिडिल क्लास का कोई शख्स जीत सकता है, वरना ज़्यादातर सरदारों की सीट्स होती हैं। और सरदार जो हैं वो ताकत हवाओं के साथ जाते हैं, कि जहाँ पर उनकी ज़रूरत होती है, जहाँ पे कहा जाता है, जहाँ पे उनको अपने लिए अपॉर्चुनिटी नजर आती है, वहाँ पे वो जाके खड़े हो जाते हैं। बहुत सारे सरदारों की ये भी सियासत रही है। तो बाप मेरे ख्याल में रहेगी, उसकी जरूरत होगी, और वो बाप रहते हुए जो है वो ज्यादा अच्छी खिदमत कर सकेगी, जो भी जो पार्टी जो है हुकूमत बनाएगी मरकज में आकर। और उसमें ये वाला नहीं होगा, ज़ाहिर है कि उस तरह की नेशनलिस्ट कुव्वत नहीं है जैसे मेंगल साहब की पार्टी है या डॉक्टर मालिक की पार्टी है, उस सतह पे उस तरह की नेशनलिस्ट पार्टी नहीं है। लेकिन क्योंकि मजमुआ इसमें जो वो हैं ज्यादातर सरदार हैं, तो वो जा सकते हैं किसी भी पार्टी, प्रेशर ग्रुप के तौर पे रहेगी, और प्रेशर ग्रुप तो रहेगा, जा सकते हैं प्रेशर ग्रुप के तौर पे रहेगी। जी बिल्कुल रहेगा, वो बिल्कुल रहेगा। छोटा होगा, कम होगा, कुछ लोग निकल के जाके किसी और पार्टी में चले जाएं, वो एक अलग बात है। लेकिन बाप को मैं देख रहा हूं कि आने वाले दिनों में भी मुतहरिक रहेगी। जी जी आमिर इलियास राना साहब, आपके इसके ऊपर 2 सेंट्स क्या है? हमने पूछ लिया मक्सी साहब से, वो जो र्यूमर थी कि PMLN में जम हो रही है, पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश थी, वो वहां मामला तय नहीं हुए, वो कहते जम नहीं हो रही, शायद पार्टी थोड़ी मुख्तसर हो जाए। इसको उन्होंने नहीं जुटलाया कि लोग छोड़ जाए और पार्टी मुख्तसर हो जाए, लेकिन पार्टी रहेगी। मेरा ख्याल है कि कोई क्लियर हो चुकी थी कि इसे बतौर पार्टी रखा जाना है, और वो जब बजिंजो साहब ने आसिफ जरदारी को खत लिख दिया था, वो ठीक है कि उन लोगों ने PMLN की तरफ ही जाना है। तो जब काकड़ साहब और जाम कमाल मिले थे मरियम नवाज के साथ, वहां परवेज रशीद भी थे, और इन्होंने बड़ी कैटेगरिकली कहा था, कोई इलेक्शन, मतलब मेरी इतला ये है, काजमी साहब के साथ बराह रास्त बात हुई, उन्होंने कहा था जी हम अब विफाक की पार्टी के साथ सियासत करना चाहते हैं, ठीक है, और हम आपके पास इसीलिए आए हैं। उन्होंने गुफ्तगू की, उसके कुछ अरसे के बाद, चंद हफ्तों बाद वो निगरान वजीर आजम हो गए। वो जहां से गए थे वहीं से निगरान वजीर आजम हो गए, आपको और हमें पता है। तो हम और आप क्यों दाएं बाएं से बात करते हैं? हमें पता है कि बलूचिस्तान में वो डॉक्टर मालिक की नेशनल पार्टी है, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी है, जो बाकी ग्रुप्स हैं KP के अंदर 2-3 हो रहे हैं। ये छोटे छोटे चीजें इसलिए रखी जाती हैं कि आपको पेंडुलम को मुस्तहकम रखना है, हिलाना है, कब करना है, तो कुछ खुशी के बाद गम भी तो वो भी आ सकता है ना, कुछ भी चाहिए होता है। सिंध के अंदर भी यही है कि कुछ
پاکٹس کے اندر رکھا جائے. مطلب پنجاب کے اندر بھی آئی پی پی اب بیچاری زور تو لگا رہی ہے نا, پارٹی تو بن گئی ہے وہ, اور ان کے دعوے ہیں کہ ہم تو چیف منسٹر بننے جا رہے ہیں, تو میں کون روکنے والا؟ اگر انہوں نے چیف منسٹر بننا ہے تو بنا دیں. اگر پرویز خٹک صاحب کو چیف منسٹر بننا ہے تو مولانا فضل الرحمان بھی پی ٹی آئی والوں سے اسی لیے ملے نا. پیپلز پارٹی بھی اس لیے ان کی طرف کہہ رہی ہے کہ آپ ہمیں بھی دیکھ لیں کہ یہ سب کچھ ممکن ہے کہ ہم بھی سیاست کریں. تو وہ ابھی جی ڈی اے میں کچھ سفر اندرون سندھ سے شروع ہونا ہے. اچھا, اگر وہ جو 2018 میں زرداری صاحب نے فیضیابی سے اپنے آپ کو بچا لیا تھا اور جی ڈی اے حکمران نہیں بن سکی بلکہ پیپلز پارٹی ہی آ گئی, تو وہ ابھی کام تھوڑا تھوڑا شروع ہے. اچھا, ہمیں اور آپ کو ابھی چونکہ 14, 15, 16 دسمبر کوئی ڈیٹ ہوگی کہ کاغذات نامزدگی, کیونکہ 54 دن اگر ہم گن لیں تو وہ ڈیٹ بنے گی. اس سے پہلے عدالتوں کے بھی فیصلے کئی آ جائیں گے. نواز شریف کے بھی ہیں, عمران خان کی 7 نومبر کو اپیل لگی ہوئی ہے اس کے اندر. تو یہ چیزیں ساتھ چلیں گی, ساتھ پولیٹیکل پارٹیوں کے جلسے شروع ہوں گے. کچھ کے شروع ہیں. پیپلز پارٹی سب سے پہلے سے کر رہی تھی, استحکام پارٹی کر رہی ہے, نون اب نکلے گی دوبارہ لاہور کا جلسہ کر کے. وہ دیکھیں نا, ان کو لوگ مل رہے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ شریف فیملی میں سے کوئی نہ کوئی بلوچستان آئے تاکہ ہم اناؤنس کریں کہ ہم بی اے پی سے نکل کے باضابطہ طور پہ نون کی طرف چلے گئے. تو سیاست جوڑ توڑ ان دنوں میں آپ کے اور ہمارے لیے بڑا اچھا انجوائمنٹ ہوگا کہ کس کس کے کیا کیا دعوے تھے, وہ کہاں کہاں کھڑے ہیں, اور جو دعوے کر کے مکرے ہیں وہ اب کہاں کہاں کپڑوں میں پہنچ رہے ہیں. یہ اب ان کا کام ہے. چلے, مجھے اسی بات پہ ایک بریک لینی ہے. جو آپ نے سندھ والی ذکر کیا نا, بریک سے جب واپس آئیں گے تو آج بلدیاتی ہوا ہے سندھ کے اندر. جو سندھ کی سیاست کی بھی عامر رانا صاحب نے گفتگو کی, 2018 میں بھی 2023 میں بھی پیپلز پارٹی کو شکایتیں تو رہتی ہے لیکن ہمیشہ وہ نیگوشیٹ کر کے کچھ نہ کچھ جو ہے اپنے معاملات طے کر لیتی ہے. اس دفعہ بھی بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایسا ہی کچھ ہونے جا رہا ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ. ویلکم بیک جی. اس وقت کراچی اور سندھ کے اندر جو بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کو سبقت ہے. دوسرے نمبر پہ جو پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا کنسنسس کینڈیڈیٹ تھا وہ ہے, اور دونوں کے درمیان جو ووٹوں کا فرق ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ بلدیاتی انتخابات کے اندر اس وقت پیپلز پارٹی کی پرفارمنس جو ہے وہ بہتر ہے. مرتضی وہاب صاحب جیت گئے ہیں اپنے جو الیکشن ہے, اس حوالے سے ہم بات کریں گے. فیض اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمارے نمائندے اس پورے الیکشن کو کور کر رہے ہیں. فیض, کیا ہے ابھی تک آپ کے پاس اپ ڈیٹ؟ اور پیپلز پارٹی کی بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایون پی ٹی آئی اور جماعت اسلامی کا جو اتحاد ہے وہ پیپلز پارٹی کا رستہ نہیں روک پایا. کیا یہ صحیح اسیسمنٹ ہے؟ دیکھیے, جو پیپلز پارٹی اس ضمنی انتخابات کے حوالے سے خاصی پرجوش تھی کیونکہ مرتضی وہاب اس مرتبہ براہ راست مقابلے پہ اتر رہے تھے, اور ان کے ساتھ ساتھ سلمان مراد جو ان کے ساتھ نائب ہیں وہ بھی موجود تھے. اور اب تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ مرتضی وہاب اپنی یو سی جو گزری کی ہے اس سے 3,900 سے زائد ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں, اور ان کے مد مقابل پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے امیدوار نور السلام نے 1,500 ووٹ حاصل کیے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو سلمان مراد جو ڈپٹی میئر ہیں, انہوں نے مراد میمن کی یو سی سے جو اس کے 27 پولنگ اسٹیشنز ہیں اس سے انہوں نے 10,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے ہیں. بڑے مارجن سے انہوں نے فتح حاصل کی ہے. اور ان کے مد مقابل بھی جماعت اسلامی کے ایوب خاص خیلی تھے, انہوں نے 1,000 سے زائد ووٹ حاصل کیے. تو اس طرح جو بنیادی مارکا تھا میئر اور ڈپٹی میئر کا, وہ تو مرتضی وہاب اور سلمان مراد جیتنے میں کامیاب رہے ہیں. پیپلز پارٹی کو کامیابی ملی ہے. اس کے ساتھ ساتھ 5 اضلاع میں یہ انتخابات ہو رہے تھے, اس میں ملیر, کیماڑی, ضلع شرقی اور ضلع وسطی شامل تھا. اور یہ روایتی طور پر ان میں زیادہ تر وہ علاقے تھے جہاں پیپلز پارٹی پہلے بھی جیتتی رہی ہے, تو پیپلز پارٹی کو وہاں پر کامیابی ملی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ضلع وسطی سے جماعت اسلامی کا ایک کونسلر جو وارڈ کا الیکشن تھا وہ وہاں پر کامیاب رہا ہے جیتنے میں, اور ان کے مد مقابل پاکستان تحریک انصاف کی دوسری پوزیشن آئی ہے. وہاں پر یہ جو امپورٹنٹ بات آپ یہ پورا آپ نے جو بریک ڈاؤن کر کے بتایا, اس کو میں ایک سٹیپ آگے لے جاتی ہوں. ابھی چند ماہ میں پورے ملک میں جنرل الیکشنز ہیں. کیا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے لیے کوئی واضح طور پہ, اگر ہم یہ سیاسی چیلنجر نہیں ہوگا, پیپلز پارٹی جو ہے وہاں پہ قدرے آپ کو سیکیور دکھائی دے رہی ہے, یہ ٹھیک ہوگا اسیسمنٹ؟ ماری اپنا سوال دوبارہ دہرائیے گا. جی, پیپلز پارٹی سندھ میں کمفرٹیبل نظر آ رہی ہے جب ہم جنرل الیکشنز کے آگے کی طرف جا رہے ہیں. آج کے الیکشن سے کیا ہم یہ اخذ کر سکتے ہیں؟
देखिए जो आगे इंतखाबात होने जा रहे हैं, चूंकि तैयारियां सारी उसी हवाले से हैं। यहाँ तो पीपल्स पार्टी के लिए पहला मरहला यही दरपेश था कि किसी तरह से अपने मेयर को वो बचा सकें, और मेयर को बचाने में कामयाब रहे। मुर्तज़ा वहाब ने कामयाबी हासिल की है। बाकी जो अगले इंतखाबात होने जा रहे हैं उसमें जो रिवायती सीटें हैं, कराची के जो बाज़ हल्के हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, वहाँ से तो उन्हें कामयाबी मिलेगी, लेकिन अभी भी ज़िला वस्ती से उन्हें कामयाबी नहीं मिल सकी है। वहाँ से जमात इस्लामी आगे रही है, तो वहाँ पर उनके लिए मुश्किल ज़रूर पेश आएगी। जो रिवायती हल्के हैं वहाँ पर पीपल्स पार्टी आगे रहेगी, लेकिन दीगर जगहों पर ज़िला वस्ती हो गया और इसके अलावा जो दीगर अजला हैं, इसी तरह से जिना टाउन में भी जमात इस्लामी का उम्मीदवार जीतने में कामयाब रहा है, तो वहाँ पर वो आगे हैं इनसे बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। सही, बहुत शुक्रिया फैजुल्ला, हमें इस इलेक्शन के हवाले से जो बात गुफ्तगू बता रहे थे। सौदर काज़मी साहब, सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने जो पूरा जो सिस्टम की बात है वो तो एक तरफ, लेकिन अपने सियासी चैलेंजर्स को भी सियासी तौर पे मैनेज किया है। कुछ लोगों को, अपने मुखालिफ उम्मीदवारों को दस्तबरदार कराया इंटीरियर सिंध के अंदर से, कुछ को पार्टी में शामिल कर लिया जहां जहां चैलेंजर थे। सो आने वाले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी सिंध में तो बड़ी कंफर्टेबल नजर आ रही है, तो फिर उनको प्रॉब्लम क्या है कि लेवल प्लेइंग फील्ड की? सिंध के अंदर तो उनका कोई सियासी चैलेंजर नजर नहीं आ रहा। देखिए, पहले जब जो इलेक्शंस हुए थे उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी का जो कैंडिडेट था उसकी वाज़ेह बरतरी थी। फिर हमने देखा बहुत सारे लोगों की वीडियोस आई, लोगों को साइड पे किया गया, मीडिया रिपोर्ट करता रहा। जो आपने लफ्ज यूज किया मैनेज, अगर आपकी जमहूरियत का नतीजा ये है कि आपने अपना इक्तदार मैनेज करना और मैनेज करके आपने इलेक्शन जीतना है, तो फिर तो ये तो छोड़ देना कि ये जमहूरियत है और ये इसमें पॉलिटिकल मैनेजमेंट तो कर सकते हैं ना, कि आप अपने हल्के के हवाले से स्ट्रैटेजी बनाए, किस उम्मीदवार को तगड़ा है उसको बिठाना है, उसको शामिल करना है, उससे इत्तेहाद करना है, सीट एडजस्टमेंट करनी है, उस मैनेजमेंट की बात करें। उसको वोट डालने नहीं देना, वो 4 बंदों को, 4 यूसी के जो हैं चेयरमैन, उनको उठा के इधर ले जाना है, ये मैनेजमेंट तो नहीं है ना। ये तो एक डिफरेंट तरीका कार है। ये वो मैनेजमेंट है जिसके जरिए पहले हमने देखा कि जमात इस्लामी कंप्लेन करती रही और तहरीक इंसाफ वाले कंप्लेन करते रहे, और जमात इस्लामी वाले तो उन्होंने बहुत सारे इस हवाले से जो मीडिया के ऊपर भी आके बात की। लेकिन उस हैविंग सेड दैट, जो आपने कहा कि उन्होंने बहुत सारे अपने सियासी मुखालफिन को अपने साथ मिला लिया। इंटीरियर सिंध में भी अगर उनको लगा कि कोई ऐसी शख्सियत है जो हमारे लिए सियासी तौर पे चैलेंजिंग साबित हो सकती है, उनको भी अपने साथ मिला लिया, और वो आप देख लें, फिर उनको उसमें मुझे कोई बड़ा चैलेंज नजर नहीं आता। लेकिन इशू क्या है? इशू ये है कि जो उन्होंने 15 साल से वहां पे अपनी ब्यूरोक्रेसी इकट्ठी की, सब कुछ इकट्ठा किया। आपको याद होगा कि पिछले कुछ जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ का दौरे हुकूमत था, वहां पे एक FIR हुई तो आधी पुलिस ने काम छोड़ दिया। ठीक बात है। ठीक है, आज तक किसी सूबे में आपने ये देखा है कि पुलिस वाले जो कहें कि वो अफसरान ना आए, तो ये वो निजाम था जो जरदारी साहब ने उन्होंने अपनी एक पैरेलल सिविलियन जो भी एस्टैब्लिशमेंट सिंध के अंदर कायम कर लिया दी थी उन्होंने, और खड़ी की भी है उन्होंने। और अब से सबसे बड़ा इशू ही उनको ये है कि जनाब निगरान हुकूमत में हमें उस तरह की सहूलतकारी नहीं मिल रही जैसी पंजाब के अंदर नून लीग को मिल रही है। नदीम अफजल चंद साहब उस दिन फरमा रहे थे कि आप नून लीग के वर्कर जो हैं वो पंजाब में हर जो है ब्यूरोक्रेट। देखिए, पंजाब के अंदर तो पीपल्स पार्टी की शिकायत रहेंगी आमिर ज़िया साहब, क्योंकि वहां पर तो अब दूर दूर तक पीपल्स पार्टी के खुद वहां पे पोल्स और जितने भी उनके अपने उम्मीदवारान हैं उसकी हालात मुश्किल है। पंजाब के अंदर पीपल्स पार्टी ने जो खो दिया, उसको हासिल करने की ना गुंजाइश है ना कैपेसिटी है। प्रॉब्लम यह है कि फिर सिंध के अंदर ये जो हम रिसेंटली देख रहे हैं, बशीर मेमन साहब और ये जो तमाम लोग ये सियासी जोड़ तोड़ की बात कर रहे हैं, मुलाकातों की बात कर रहे हैं, इस इलेक्शन में क्या PMLN कोई छोटा मोटा डेंट डाल सकती है पीपल्स पार्टी को, या ये भी पीपल्स पार्टी के लिए कदरे आसान होगा, पिछले इलेक्शन जैसा ही होगा, कुछ कम या कुछ ज्यादा की बुनियाद पे फर्क जरूर पड़ सकता है, लेकिन मोर और लेस पीपल्स पार्टी कंफर्टेबल है सिंध में? बिल्कुल, पार्शली आपके सवाल में जवाब भी है कि मोर और लेस क्या बड़ी हद तक कंफर्टेबल है। और इसलिए है कि उस जैसे कि भी काज़मी भी बात कर रहे थे कि जितने बड़े जागीरदार हैं, जितने बड़े इलेक्टेबल्स हैं, वो उनके साथ हैं। मैं ये देख रहा हूँ क्योंकि इतनी इंट्रेंच पार्टी है वो सिंध में हो चुकी है, तो इस मरतबा जो है शहरी सिंध में भी उसकी कारकर्दगी जो होगी, यानी कराची और हैदराबाद में भी निस्बतन बेहतर होगी, क्योंकि शहरी हुकूमतें उसके पास हैं। तो इस मरतबा पीपल्स पार्टी जो है सिंध के अंदर, जहां तक सिंध की सियासत का ताल्लुक है, उनकी कारकर्दगी पे हम लोग कहते हैं जितनी तनकीद कर ले कि जी उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया 15 साल में, और शहरी सिंध हो चाहे देही सिंध हो, वो वहां पे मसाइल का अंबार है, वो सब अपनी जगह, लेकिन वहां पर कोई मुतबादिल नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। नून लीग जो है, नून लीग वहां पे एग्जिस्ट नहीं करती बतौर पोलिटिकल पार्टी। अब कोशिश ये हो रही है कि GDA, MQM और JUIF जो है वो मिलकर कोशिश करें कि कोई मतलब इनको वो कोई चैलेंज कम से कम पोज कर सकें, लेकिन मुझे उसमें कामयाबी होती हुई नजर नहीं आ रही। जैसे गोटकी के महर हैं,
ابھی حال ہی میں وہ شامل ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں. تو اب جو کہتے ہیں نا کہ اس سے جی ڈی اے مزید کمزور ہوئی ہے, تو وہاں پہ جو الیکٹیبلز کی سیاست ہوتی ہے دیہی سندھ کے اندر, وہاں تو کوئی پیپلز پارٹی سے مقابلہ ہے ہی نہیں, اور جے یو آئی ایف بھی بہت ہی معمولی سا ڈینٹ ڈال سکتی ہے اگر وہ مل جاتی ہے دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ. تو میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی جب جائے گی 2024 کے الیکشن میں تو 35-40 قومی اسمبلی کی سیٹس ان کے پاس ہوں گی, اور نون لیگ جو ہے وہ اتنی محفوظ نہیں ہے پنجاب میں جتنی محفوظ پیپلز پارٹی سندھ میں ہے. اچھا, تو آپ کو لگتا اچھا تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ سے آپ کا لگتا ہے کہ زیادہ قریب نمبرز جو ہے وہ کرنے کو تیار ہو جائے گی, پی ایم ایل این کے پاس اتنے پنجاب میں شاید مارجن نہ ہو. انٹرسٹنگ یہ تجزیہ ہے. ایٹ لیسٹ میرا جملہ یہ کہ پی ایم ایل نون کے سامنے ایک چیلنج ہوگا کوئی نہ کوئی. پی ٹی آئی وہاں پر ٹوٹی پھوٹی حالت میں بھی کھڑی ہوگی الیکشن میں اگر اس کو اجازت ملتی ہے. آئی پی پی ہوگی وہاں پر, ساؤتھ پنجاب میں پیپلز پارٹی زور لگائے گی, تو وہاں پر اس کے سامنے کمپٹیشن ہے, ون وے ٹریفک نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو ون وے ٹریفک ہے یہاں پر سندھ میں. ہاں ٹھیک ہے. عامر الیاس صاحب, کیا یہ جو اس وقت پی ایم ایل این ایکٹیو ہے, یہ جو جوڑ توڑ کی چھوٹی موٹی سیاست یا اتحاد کی بات آ رہی ہے, اس موجودہ الیکشن میں کوئی خطرہ ہے پیپلز پارٹی کے لیے, یا یہ ظاہر سے ویسے ہی ایک پولیٹیکل پوزیشننگ ہے, جی ہم اگینسٹ پیپلز پارٹی میدان میں اتر رہے ہیں کیونکہ وہاں کے وہ بدماش ہیں اس پنڈ کے. چلیں یہ بات کر لیں. دیکھیں کچھ ڈائنامکس ہوتی ہیں. اطہر کاظمی صاحب کے ذہن میں لفظ مینج سے جو ذہن میں ایک دم آ گیا, سیاسی مینجمنٹ اسی چیز کو کہتے ہیں نا کہ آپ نے کس کو اتحادی بنانا, کس کو مخالف اور کس کو چھوڑنا. غوث بخش مہر آخری آدمی تھے جو جی ڈی اے سے نکل کے پیپلز پارٹی میں چلے گئے, جن کو زرداری صاحب براہ راست اپروچ کر رہے تھے. میری کئی دفعہ گفتگو ہوئی, وہ کہہ رہے تھے کہ میں یا تو کوئی قبیلے کے ساتھ جاؤں ورنہ اکیلے جا کے ہم مارے جاتے ہیں, لیکن بچتا کوئی نہیں نا پیچھے. انہوں نے کوشش یہی کی آصف علی زرداری کی مینجمنٹ, اس کو پولیٹیکل مینجمنٹ کہتے ہیں, کہ کوئی جو بڑا حریف ہے وہ نہ رہے, وہ ان کے ساتھ ہو. ان کو ایڈجسٹمنٹ کیسے کرنی ہے کہ سب مخالفوں کو اپنے ساتھ ملا لیا آپ نے. تو یہ بات بالکل صحیح ہے, لیکن میں نے جو بات آپ کو پچھلے سیگمنٹ میں کہی تھی کہ وہ ان کو خطرہ, یہ جو لیول پلینگ فیلڈ مانگ رہے ہیں, کب تک مانگتے ہیں ہم دیکھتے ہیں. جب تک ان کو واپس سندھ کے اندر کوئی ایشو نہیں رہتا تو جی ڈی اے کی صورت میں انہیں بہت سارے الیکٹیبلز کا خطرہ ہے کہ جو انہوں نے اپنی پٹاری میں بٹھائے ہیں وہ نکل نہ جائیں. اچھا, اس کے سندھ کے شہری ایریا میں بالکل انہوں نے کام بھی کیا اب آخر میں آ کے, اور لوگوں سے راستے بنائے ہیں. بلاول کہاں سے آ رہے تھے آپ کو اور ہمیں پتا نا, کراچی میں کس جگہ سے وہ ہار گئے تھے. کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ لیاری سے وہ ہار جائیں گے. انہیں وہ سبق کچھ ملے ہیں, لیکن انہوں نے وہ لیسن نہیں لیے کہ لوگوں کی خدمت کر کے بھی کچھ ہم کر سکتے ہیں. انہوں نے لیسن یہ لیا کہ اپنے آپ کو مضبوط کیسے کیا جائے گا, دوسرے کو کمزور کیسے کیا جائے گا. پی ایم ایل این, میں نے جیسے آپ کو پہلے کہا کہ یہ کولیشن میں سندھ کے اندر الیکشن لڑیں گے کیونکہ سب کو اپنا اپنا خطرہ ہے. وہاں پی ٹی آئی کیا کرے گی, جو پی ایم ایل این کو پنجاب میں ہمیشہ سے مقابلہ ملا ہے, واک اوور نہیں تھا پچھلی دفعہ بھی, اس سے پچھلی دفعہ بھی. 13 میں کیا نہیں تھا پی ٹی آئی, بالکل کتنی فضا بنی ہوئی تھی. 18 میں دیکھیں ٹف ترین ان کے تھے, لیکن پنجاب میں وہ جیت گئے نون والے. یہ اس طرح ریت کی دیوار ثابت نہیں ہوئے تھے ان کے لوگ کہ منٹوں اور سیکنڈوں میں جناب پارٹیاں بدل رہے ہیں, پریس کانفرنس کر رہے ہیں, انٹرویو دے رہے ہیں. یہ کہانی نہیں تھی. یہی المیہ ہے عمران خان کا کہ وہ اپنی پارٹی کو بطور پارٹی نہیں لے سکے. انہوں نے صرف اپنا فین کلب بنایا کہ میں ہوں, میرے ساتھ ہیں اور میں ہی فیصلے کروں گا. انہوں نے اپنی پارٹی کی کوئی لیڈرشپ بننے ہی نہیں دی. یہی پی ایم ایل این کو کٹ ٹو سائز ہوتی ہوئی پی ٹی آئی کا پنجاب میں بھی فائدہ ہوگا, جہاں جہاں وہ لڑیں گے, اور نقصان پی ٹی آئی کو کے پی میں بھی بے پناہ ہوگا. فضل الرحمان صاحب اپنا حصہ لیں گے, اے این پی نے اپنا لینا ہے, کچھ پاکٹس میں پیپلز پارٹی ہے, جب پارٹی یا بلے کا نشان نہ نارتھ میں کرنے یا ان کی کینڈیڈیٹس نہ ہو. اگر کینڈیڈیٹس بھی ہوں گے, بلے کا نشان بھی ہوگا, تو کے پی میں اتنا آسان نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں کے پی میں سب کچھ کے باوجود نارتھ میں پی ایم ایل این جیتی تھی, مانسیرا اس پوری ہزارہ بیلٹ میں. اب اگر ان کا, وہی بات میں کہہ رہا ہوں کہ کولیشن کہاں کھڑی ہوں گی جا کے. فضل الرحمان پارٹی الگ لڑے گی, اے این پی الگ لڑے گی, پیپلز پارٹی الگ اور نون الگ. تو آپ کہیں کہ اس کے اندر پیٹریوٹ کہاں کھڑا ہوگا, پرویز خٹک صاحب کا, اور پی ٹی آئی کتنی سائز میں لڑ رہی ہوگی, پھر ہم بات کریں گے. لیکن اگر یہ کولیشن بنا لیتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا. یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. اچھا, کے پی میں یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ بھئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے کولیشن کر کے بھی الیکشن لڑنا پڑ سکتا ہے, یا یہ سب کچھ الیکشن کے بعد ہوگا, اپنی اپنی سیٹوں پہ جیتے, جو آتا ہے جس کا جتنا حصہ ہے, جتنی پاور ہے, وہ بیٹھ جائے اقتدار میں, اپنا حصہ لے لے اترا. دیکھیے, پہلی بات تو یہ کہ 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نواز کو قطعاً ان حالات کا سامنا نہیں تھا جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو ہے. اس میں ان کی اپنی کتنی غلطی ہے, یہ غلطی نہیں ہے, یہ ایک الگ بحث ہے.
کتنے ان کے لیڈر تھے جو لاپتہ ہو جاتے تھے اور اچانک ٹی وی پہ آ کے اپنی اناؤنسمنٹ کرتے تھے, اور بھی بہت ساری چیزیں جن کو میں یہاں پہ کوٹ کر سکتا ہوں. خواجہ آصف صاحب اس رات کو الیکشن والے دن بھی کس کو میسیجز کر رہے تھے وہ بھی سب کو پتا ہے, وہ ایسے حالات کا ان کو سامنا نہیں تھا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ بھی دیکھیں نا, ان کی آپ جمہوری ماڈل ان کا بھی دیکھ لیں, الیکشن سیل کا انچارج بھی انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کو بنا دیا. وہ 2002 سے ہیں وہی نا, اس لیے کہ ان کو الیکشن لڑنے کا تجربہ بہت زیادہ, ہلکے کی سیاست بہت زیادہ کرتے ہیں, تو ہر چیز تو انہوں نے اپنے پاس ہی رکھنی. اب یہاں پہ یہ ہے کہ کیا وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کوئی اتحاد کریں گے یا کوئی مینجمنٹ کریں گے پنجاب کی حد تک, اس کا فائدہ کوئی نہیں, ضرورت بھی نہیں. پیپلز پارٹی کا تو یہاں پہ کوئی ووٹ بینک ضرورت ہی نہیں. یہاں پہ تو کسی اگر کوئی کرے گا, کسی کو اتحاد کرنے کی ضرورت پڑے گی, جیسے آئی پی پی ہیں وہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ حلقوں کے اوپر آپ اپنے کینڈیڈیٹ ہمارے خلاف نہ کھڑا کریں. وہ بھی کیوں کریں گے؟ وہ ان کے نون لیگ والوں کے ساتھ ہو سکتا ہے کہ ان کی اور دیکھیں ہیلی کاپٹر بھیجا انہوں نے ساتھ, اوم چودھری صاحب کو بھیجا تھا. اس وقت کیوں کریں گے وہ, کسی کو اپنے لوگوں کو ٹکٹ دے چھوڑ کے آئی پی پی کو کیوں ٹکٹ دیں گے؟ مطلب کہ دیکھیں نا جس طریقے سے وہ آ رہے ہیں, پی ایم ایل این کوئی عوامی طاقت سے تو نہیں آ رہی نا. آج عوام کی جو حالت ہے پی ایم ایل این کی ان کو نہیں پتا. وہ کہتے ہیں کہ ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں ڈو مور ڈو مور ڈو مور. جاوید لطیف صاحب کے روز مطالبے کرتے ہیں کہ یہ بھی کر دو, وہ بھی کر دو. فرائیڈے ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں جاوید لطیف صاحب, وہ ابھی بھی وہ لیول پلینگ پی ایم ایل این نے جب بھی ووٹ لینا نا لوگوں نے دینا ہے, ان کو آ کے فرشتوں نے ووٹ نہیں ڈالنے. یہ خیال ہے کہ پچھلی دفعہ وہ مقبول ترین پارٹی تھی اور وہ ہار گئی, لوگوں سے ووٹ لیے تھے نا, اور پھر اس کو پنجاب میں گورنمنٹ نہیں بنانے دی کہ گھروں پہ بیٹھے رہو, نہیں نکلنے دو. تو آج آپ کو کس زوم میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی پی ایم ایل این کو ووٹ نہیں. نواز شریف نے کس ووٹر سے ووٹ مانگنا ہے مجھے بتائیں؟ اس نے پی ٹی آئی سے مانگنا ہے, اس نے اپنے ووٹر کو ہی ایڈریس کیا ہے, جلسے میں بھی لا کے 4 جلسے کو لا کے اس نے خطاب کیا ہے. اور جب وہ نکلے گا میں اور آپ ہم جلسے دیکھیں گے کہ وہ بھر کے لا رہے ہیں یا کیسے آ رہے ہیں. کیا ان کا ایک نقصان ہوا ہے 16 مہینے میں, اس میں کوئی کوشچن نہیں ہے. پولیٹیکلی 9 اپریل تک تو وہ بہت ٹاپ پہ کھڑے تھے, تو اس کے لیے ان کو اپنے لیڈر کو لانا پڑا ہے. وہ الیکشن لڑ سکے گا نہیں لڑ سکے گا, وہ اپنی پارٹی کو الیکشن جتوا سکتا ہے, جتوایا بھی ہے اور اب بھی مجھے یہی نظر آ رہا ہے. صحیح. عامر ضیاء صاحب, کنکلوڈنگ نوٹ آپ سے, یہ جو بات ہو رہی تھی کہ کیا اگلے والے جو سیٹ اپ ہے اس میں آپ کو پیپلز پارٹی پی ایم ایل این اکٹھے اتحادی حکومت بناتے دکھائی دے رہے ہیں, جیسا کہ یہ سیٹ اپ تھا جو پچھلے 18 ماہ میں, یہی ریپلیکیٹ ہوگا الیکشن کے بعد؟ دیکھیے اگر جو اس وقت لوگ اندازہ کر رہے ہیں کہ موسٹ لائکلی ہنگ پارلیمنٹ آئے گی, اور جب ہنگ پارلیمنٹ آئے گی تو اس میں ظاہر ہے کہ 2 فریق پیپلز پارٹی اور نون لیگ پہلے کام کر چکے, ایک دوسرے کے ساتھ دوبارہ کر سکتے. ہو سکتا ہے کوئی پی ٹی آئی کا دھڑا مزید نکلا ہے, کوئی اگر ان کی کچھ سیٹس آ جاتی تو وہاں سے بھی جو ہے غیبی مدد مل سکتی ہے. تو یقیناً ایک مخلوطی حکومت ہوگی, اور مخلوط حکومت ظاہر ہے کہ وہ جو پی ڈی ایم میں جو ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ فارمولا ہے اسی کو استعمال کیا جائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی سیاسی جماعت جو ہے ڈیسائسو جو ہے ایک میجورٹی بناتی ہوئی آپ کو اگلے الیکشن میں نظر آئے. بشمول نون لیگ جو ہے اس کے لیے چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں, اس کے اوپر جو بیگیج ہے پی ڈی ایم کے 16 ماہ کا, خود نواز شریف صاحب کو پوری پرسپشن کی لڑائی لڑنی پڑے گی. یعنی کہ ان کے خلاف جو ہے آپ دیکھیں, میں کم از کم دیکھ رہا ہوں 99 سے لے کر آج تک 24 برس ہو گئے, ان کے متعلق ایک بڑا ایک سٹل قسم کا پروپیگنڈا جاری ہے کہ جی بدعنوانی کا ان پہ الزامات ہیں, اس کے مس مینجمنٹ کے ہیں, پور گورننس کے ہیں. ٹھیک ہے, سو آپ کو بھی ایک مخلوط حکومت نظر آتی ہے. مجھے پروگرام کو یہاں سمیٹنا ہوگا. بہت تینوں حضرات کا ابھی آج کے لیے اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ. اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.